सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाइए और साथ बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियो फ़ौरन मिल सकें। इस वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलें। इसके बाद सुल्तान महमूद ने दस्तों की तकसीम बताई और उन्हें बताया कि कौन सा दस्ता कहाँ होगा और उसे क्या करना है। उसे फ़न हरब ज़रब और जंगी चालों का कमाल दिखाना था, वरना वो इतनी ताकतवर दुश्मन को शिकस्त नहीं दे सकता था। दाएं तरफ दरिया जमुना और बाएं तरफ दरिया गंगा था। दोनों दरियाओं के दरमियान कहीं फासला 20 मील था, कहीं 40 मील। सुल्तान महमूद इस कोशिश में था कि गंडा की फ़ौज को 2 हिस्सों में काट दे और उन्हें दरियाओं तक ले जाए, लेकिन ये मुमकिन नज़र नहीं आता था। उसने बहरहाल दस्तों को तकसीम करके ज़रूरी हिदायत दे दी और उन्हें कहा कि वो सिपाहियों तक उसका पैगाम पहुंचा दें। अमरीन ने दोशीन का खैमा देख लिया था। उसे पुख्ता शक हो गया था कि दोशीन सिर्फ अपने खाबंद को धोखा नहीं दे रही, बल्कि सुल्तान महमूद के लिए धोखा बन कर आई है। अमरीन को उसी रोज़ उसके खाबंद ने बताया था कि सुल्तान महमूद ने कमांडारों से क्या कहा है, और यह भी कि दुश्मन की तादाद बहुत ज़्यादा है। उसने अमरीन से कहा था कि वो दुआ करे, ये कहकर वो चला गया था। अमरीन ने अपने खावंद उमर जज़दानी को नहीं बताया था कि यहाँ एक अहले खानी लड़की है जो एक सल्जूकी कमांडार की बीवी बनकर आई है। वो दोशीन को अच्छी तरह जानती थी, उसके ख्यालात से भी वाकिफ़ थी। वो मान ही नहीं सकती थी कि दोशीन और उसका सल्जूकी खावंद गज़नी के वफादार हो सकते हैं। दोशीन को खुदा ने जितना हौसन दिया था, उसने इतनी ही शैतानियत अपनी फितरत में भर ली थी। चनाचे अमरीन उसे छुप छुप कर देखती रहती थी। उसने अपने मुलाजिम से भी कह दिया था कि वो उस लड़की पर नज़र रखे। रात का वक्त था। अमरीन खैमे में अकेली थी। मुलाजिम अंदर आया और उसे बताया कि दोशीन को उसने जाते देखा है और उसी तरफ उसने 2 गाड़ी बानों को भी जाते देखा है। अमरीन खैमे से निकल गई और उस तरफ चल पड़ी जिधर मुलाजिम ने बताया था कि दोशीन गई है। अमरीन छुप छुप कर और ज़रा रास्ता बदल कर जा रही थी। उसे बड़ी अच्छी ओट मिल गई और उससे ज़रा परे 4 आदमी खड़े थे और उनके साथ न सिर्फ दोशीन थी बल्कि एक और औरत भी थी। अमरीन पाँव की बल सरकती और आगे चलती गई और उसे बातें सुनाई देने लगीं। उनकी बातों से मालूम होता था कि वो जो कुछ करना चाहते हैं उसकी बात हो चुकी है। अमरीन को आखिरी बात सुनाई दी, कश्ती किनारे पर बंधी है। एक आदमी कह रहा था, आवाज़ निकाले बगैर कश्ती तक पहुंचना और कश्ती में सवार होकर रस्सा खोल देना। पानी का बहाव उधर को ही है, चप्पू दूर जाकर मारना। संतरी उधर भी चले जाया करते हैं, फासला ज़्यादा नहीं, 2 साथ में पहुंच जाओगे। फिर सुन लो, महाराजा से कहना कि सवार दस्ता हमारे बाएं पहलू पर लाए। तुमने रास्ता देख लिया है, वो उसे समझा देना। मैं उधर ही हूँगा। महाराजा से कहना कि वहाँ हमारी तरफ से कोई मुकाबला नहीं होगा। तुम्हें कलब तक रास्ता मिल जाएगा। अगर हमें मौका मिल गया तो सुल्तान हमारे तीर से मर चुका होगा। महाराजा को हमारे पहलू तक का रास्ता अच्छी तरह समझा देना और उसे बताना कि हमारी फ़ौज उसकी फ़ौज पर हमला करके पीछे हटेगी। तुम लोग उसे पसपाई न समझ लेना और पीछे न आ जाना, वरना दाएं बाएं से मारे जाओगे। हमारा हमला आवर दस्ता पीछे हटे तो तुम भी पीछे चले जाना, कहीं हमारे सुल्तान के फंदे में न आ जाना। जाओ, निकल जाओ, तुम्हारा इनाम तुम्हें मालूम है क्या है। वो आदमी दरिया की तरफ चले गए और बाकी दोशीन और दूसरी औरत को साथ लेकर किसी और तरफ चले गए। अमरीन ओट से उठी और तेज कदम अपने खैमे तक आई। कमान और तरकश उठाया और खंजर कमर में उड़सा। उसने मुलाजिम से कहा कि वो बर्छी और तलवार लेकर उसके साथ चले। अमरीन नातजुर्बाकार थी, उस पर जज्बात का गलबा था। वो ये तो समझ गई थी कि सुल्तान महमूद तारीख के बहुत बड़े धोखे का शिकार हो रहा है, लेकिन उसे सही तरीके से कार्रवाई करने की सूझबूझ नहीं थी। सुल्तान महमूद से उसकी अकीदतमंदी का ये आलिम था कि उस पर दीवानगी तारी हो गई और मुलाजिम को साथ लेकर दरिया की तरफ दौड़ पड़ी। दरिया दूर नहीं था। वो देख न सकी कि उसके तआक़ुब में कोई आ रहा है। वो किनारे से कश्ती हटने से पहले दरिया तक पहुँचने की कोशिश में थी। वो पहुँच गई। चांदनी शफाफ थी। कश्ती किनारे से हट गई थी। वो और आगे चली गई और एक घुटना ज़मीन पर रखकर उसने एक तीर चलाया। फौरन बाद दूसरा चलाया। उसके साथ ही उसे अपने पीछे शोर सा सुनाई दिया। वो उठी और पीछे देखा। उसके मुलाजिम पर 2 आदमियों ने हमला कर दिया था। उनमें से एक आदमी अमरीन की तरफ दौड़ता तो मुलाजिम उसे बर्छी से रोकता था। इन दोनों के हाथों में तलवारें थीं। मुलाजिम लड़ तो रहा था, लेकिन उसका मुकाबला 2 फौजियों के साथ था। मुलाजिम जख्मी हो गया। इन दोनों आदमियों ने अमरीन और उसके मुलाजिम को दरिया की तरफ जाते देख लिया था। वो उन्हें वहीं ख़त्म करने के लिए उनके पीछे चले गए थे। उनके लिए ज़िंदगी और मौत का मार्का था। एक आदमी ने अमरीन पर हमला किया। वो तलवार का वार बचा गई। उस आदमी ने दूसरा वार किया। अमरीन ने ये वार भी ख़ता कर दिया और उसके साथ ही उसने चिल्लाना शुरू कर दिया, आओ आओ, दरिया की तरफ आओ। अब इस पर हमला करने वाला बिफर कर उस पर आया, लेकिन अमरीन पीछे को उल्टे पाँव दौड़ी और उसने कमान में तीर डाल लिया। इस आदमी को वो जिंदा पकड़वाना चाहती थी। कमान से तीर निकाले लड़की, इसके हमला आवर ने कहा, हम तुझे छोड़ देंगे। अमरीन तीर अंदाज थी। उसने कमान ऊपर करके खींची तो वो आदमी बुखला कर दौड़ पड़ा।
امبرین نے تیر چھوڑ دیا جو اس آدمی کی ران سے پار ہو گیا۔ فاصلہ بہت تھوڑا تھا۔ دوسرا آدمی زخمی ملازم کو مارنے کی کوشش کر رہا تھا۔ امبرین نے اس کی بھی ٹانگوں کا نشانہ لے کر تیر چھوڑ دیا۔ تیر اس کے کولہے میں اتر گیا۔ وہ دونوں دوڑے لیکن ٹانگوں میں تیر اترے ہوئے تھے، وہ دور نہ جا سکے۔ امبرین کے مسلسل شور پر گشت کے سنتری دوڑے آئے۔ امبرین نے انہیں کہا کہ دریا میں ایک کشتی جا رہی ہے، اسے پکڑو، ہندوؤں کے جاسوس جا رہے ہیں۔ سنتریوں نے بڑی ہی بلند آواز سے کسی کو پکارا۔ ذرا سی دیر میں 4-5 فوجی آ گئے۔ امبرین نے انہیں بتایا کہ کشتی میں 2 آدمی اس کے تیروں سے زخمی ہیں۔ 2 سنتری کنارے کنارے دوڑے۔ کشتی کنارے کے ساتھ ساتھ جا رہی تھی۔ کشتی میں بیٹھے ہوئے دونوں آدمیوں کے جسموں میں تیر اترے ہوئے تھے، وہ کشتی کو دور لے جانے کے قابل نہیں تھے۔ سنتری دریا میں اتر گئے اور کشتی کو کنارے پر لے آئے۔ کشتی میں دونوں آدمی زندہ تھے۔ باہر جو آدمی امبرین کے تیروں سے زخمی ہوئے تھے انہیں بھی پکڑ لیا گیا۔ سنتری یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ وہ دونوں ان کی اپنی فوج کے کماندار تھے۔ سب کو اسی وقت سالار محمد التائی کے پاس لے گئے۔ کشتی میں جو جا رہے تھے وہ ہندو تھے جو اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کر کے سلجوکیوں کے ساتھ آئے تھے۔ سالار محمد التائی ان سب کو سلطان محمود کے سامنے لے گیا۔ ہندو ابھی زندہ تھے اور ہوش میں تھے۔ دونوں کمانداروں رجب بائی جان اور فرید سمرقند کی ٹانگوں میں تیر اترے ہوئے تھے۔ سلطان محمود نے کہا، جب تک یہ سچ نہ بولیں ان کے جسموں سے تیر نہ نکالے جائیں۔ سب سے پہلے ہندو بولے اور انہوں نے بتا دیا کہ وہ ہندو ہیں اور سلجوکی کماندار انہیں مسلمانوں کے بحروب میں ساتھ لائے تھے اور اب وہ مہاراجہ گنڈا کے پاس جا رہے تھے۔ انہوں نے ساری بات بتا دی۔ دونوں سلجوکی کمانداروں نے بھی جرم کا اعتراف کر لیا۔ جب انہوں نے بتایا کہ انہوں نے اسرائیل سلجوکی کے منصوبوں پر عمل کیا ہے تو سلطان محمود کے چہرے پر قہر اتر آیا۔ اگر ہم خیریت سے واپس چلے گئے تو سب سے پہلے اسرائیل سلجوکی اور اس کے دستے راز الپتگین کو ٹھکانے لگاؤں گا، سلطان محمود نے کہا۔ سلطان نے دوشین اور اس کی ساتھی لڑکی کو بھی گرفتار کرنے کا حکم دیا اور ان تمام سلجوکیوں سے ہتھیار لے کر انہیں نہتہ کر دیا جو اس کی فوج میں تھے۔ ان سب کو الگ کر کے ان پر پہرا کھڑا کر دیا گیا۔ اب سلطان کسی سلجوکی پر اعتماد کرنے کو تیار نہیں تھا۔ سلطان محمود مہاراجہ گنڈا کی جنگی طاقت دیکھ کر پہلے ہی پریشان تھا اور سوچ سوچ کر اس کا سر چکرانے لگا تھا۔ اب اس پر اس سازش کا انکشاف ہوا تو بہت ہی بے چین ہو گیا۔ وہ قبلہ روح ہو کر نفل پڑھنے لگا اور خدا کے حضور بہت گڑگڑایا۔ مورخ لکھتے ہیں کہ اسے قرآن پاک سے بہت پیار تھا۔ اس رات وہ قرآن پاک ہاتھ میں لے کر گڑگڑاتا رہا تھا۔ اسے اچانک ایک روشنی نظر آئی، اس کا دماغ روشن ہو گیا۔ اسے خیال آیا کہ گنڈا کی رگوں پر حملہ کیا جائے۔ اس نے اپنے ایک نائب سالار کو ایلچی کی حیثیت سے مہاراجہ گنڈا کے پاس یہ پیغام دے کر بھیجا، آپ کی نجات اور سلامتی اس میں ہے کہ آپ اسلام قبول کر لیں۔ اگر آپ نے انکار کیا تو آپ تصور میں نہیں لا سکتے کہ آپ کی فوج اور آپ کی راجدھانی پر کیسی بھیانک تباہی آئے گی۔ آپ کا جواب نفی میں آیا تو میں آپ پر حملہ کر دوں گا اور ادھر آپ کی راجدھانی محاصرے میں آ جائے گی۔ میں کافی فوج بھیج چکا ہوں، امید ہے آپ میرے ہاتھوں اپنی فوج کا قتل عام نہیں ہونے دیں گے اور کالنجر اور اس کے مندروں کو جلے ہوئے کھنڈر بننے سے بچا لیں گے۔ مہاراجہ گنڈا نے سلطان کے ایلچی کو عزت سے رخصت کیا لیکن اسلام قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ اس پر خوف طاری ہو گیا تھا۔ اس کا ثبوت یہ ہے کہ اس نے غزنی کی فوج کی خیمگاہ کی طرف پیش قدمی شروع کر دی۔ اس نے ہراول دستے روانہ کیے۔ سلطان محمود کے دیکھ بھال کے آدمیوں نے فوراً سلطان کو اطلاع دی۔ سلطان نے سالار محمد التائی سے کہا کہ وہ ہندوؤں کے ہراول پر ایسا حملہ کرے کہ ان کی ساری فوج پر دہشت طاری ہو جائے۔ سالار محمد التائی نے میدان جنگ میں عمر گزاری تھی۔ قبل از وقت اطلاع ملنے سے اس نے اپنے 2 سوار دستے سامنے کی بجائے دائیں بائیں تقسیم کر دیے اور کمان اپنے ہاتھ میں رکھی۔ جب مہاراجہ گنڈا کا ہراول آگے آیا تو دونوں طرف سے گھڑ سواروں نے اس پر حملہ کر دیا۔ سالار محمد التائی نے بڑا ہی شدید حملہ کرایا۔ گنڈا کے ہراول کا حال بہت برا کر دیا گیا۔ جو ہندو واپس زندہ بچ گئے انہوں نے ساری فوج میں دہشت پھیلا دی۔ اس روز اور کوئی لڑائی نہ ہوئی۔ رات کو سلطان محمود پھر خدا کے حضور رکوع و سجود کرنے لگا۔ اسے توقع تھی کہ مہاراجہ گنڈا رات کو حملہ کر دے گا، مگر کچھ بھی نہ ہوا اور صبح ہو گئی۔ سلطان نماز سے فارغ ہوا تو سالار محمد التائی نے اس کے خیمے میں آ کر یہ عجیب خبر سنائی کہ مہاراجہ گنڈا کی فوج ابتری کی حالت میں رات کو جانے کہاں چلی گئی ہے۔ سالار کو دیکھ بھال کرنے والوں نے بتایا تھا کہ دھوکہ ہے۔ سلطان محمود نے کہا، اتنا طاقتور دشمن بغیر لڑے بھاگ تو نہیں سکتا۔ مہاراجہ گنڈا نے ہمیں آگے بڑھنے کا موقع دیا ہے، اسے توقع ہے کہ ہم آگے بڑھیں گے تو میری فوج کو پھانس لے گا۔ یہ دھوکہ نہیں تھا۔ محمد قاسم فرشتہ اور دوسرے تمام مورخوں نے لکھا ہے کہ رات کو مہاراجہ گنڈا کے دل پر خوف طاری ہو گیا اور وہ محسوس کرنے لگا کہ وہ تباہی کی طرف جا رہا ہے۔ یہ ایک معجزہ تھا اور یہ سلطان محمود کی دعاؤں کا کرشمہ تھا۔ سلطان محمود نے کچھ دستے ساتھ لیے اور مہاراجہ گنڈا کی خیمگاہ تک گیا۔ وہاں خیمے لگے ہوئے تھے اور فوج جا چکی تھی۔ سلطان اسے گھات سمجھتا رہا لیکن کچھ بھی نہ ہوا۔
سلطان محمود کو اطلاع ملی کہ مہاراجہ گنڈا کی فوج کلنجر کو جا رہی ہے۔ سلطان محمود نے تعاقب کا حکم دے دیا۔ یہ ایک دلیرانہ حکم تھا، لیکن سلطان نے ہراول کو بہت آگے بھیج دیا تھا تاکہ یہ گھات ہو تو پتہ چل جائے، مگر کہیں بھی گھات نہیں تھی۔ سلطان محمود دشمن کی فوج تک پہنچ گیا۔ سالار محمد التائی نے دیکھا کہ سلطان بہت آگے چلا گیا ہے تو وہ 3-4 سوار دستے اپنی کمان میں لے کر سلطان کے پیچھے چلا گیا۔ کسی بھی مورخ نے اس سوال کا جواب نہیں دیا کہ مہاراجہ گنڈا کو کیا ہو گیا تھا اور وہ لڑائی سے کیوں منہ موڑ گیا تھا۔ سلطان محمود کے تعاقب سے وہ بھاگ اٹھا، یہاں تک کہ اس کی فوج ساز و سامان پیچھے چھوڑ کر بھاگ گئی۔ دی اے اسمتھ اور اتبی نے لکھا ہے کہ مہاراجہ گنڈا پر غزنی کی فوج کا خوف اتنا زیادہ نہیں تھا، اس پر کوئی پر اسرار سا خوف طاری ہو گیا تھا، جیسے اس پر کسی غیبی قوت کا یا اسیب کا اثر ہو گیا ہو۔ بعض تحریروں سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اس پر ہذیانی کیفیت طاری ہو گئی تھی اور اس نے ایسی باتیں کی تھیں کہ اس کے افسر بھاگ اٹھے۔ اسے مجزا ہی کہا جا سکتا ہے۔ مورخوں کے مطابق جب سلطان محمود واپس آیا تو مہاراجہ گنڈا کے 640 ہاتھیوں میں سے 580 سلطان کے پاس تھے۔ خود سلطان محمود پر کچھ ایسی کیفیت طاری ہو گئی کہ اس نے ہندوستان میں اپنی باقاعدہ حکومت قائم کرنے کا ارادہ ملتوی کر دیا اور غزنی کو واپسی کا حکم دے دیا۔ اس کی واپسی کی وجہ یہ بھی بیان کی گئی ہے کہ اسے غزنی سے اطلاع ملی تھی کہ سلجوقی بہت بڑی طاقت بن گئے ہیں اور ہر لمحہ خطرہ ہے کہ وہ غزنی پر حملہ کر دیں گے۔